بلاغ العلا بکمال ہی کشف دجا بجمال ہی حسن جمیع خصال ہی صلو علیہ میں بہک سکوں یہ مجال کیا میرا رہنما کوئی اور ہے مجھے خوب جان لے من زیلے یہ شکستہ پا کوئی اور ہے جو تمہاری جالی سے متصل ہے ستوں کے پیچھے خجل خجل نہیں میں نہیں وہ مری دل نہ میرے سوا کوئی اور